सब्सक्राइब कीजिए। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, तो रसूल इसलिए आते हैं ताकि तुम्हें डर सुनाएं, रसूल इसलिए आते हैं ताकि तुम्हें खुशखबरी सुनाएं, ताकि तुम जन्नत के रास्ते पर चलो और जहन्नम के रास्ते से बचो। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, परवरदिगार जल्ल जलालहू ने इरशाद फरमाया, वकान अल्लाहु अज़ीज़न हकीमा, और अल्लाह गालिब हिकमत वाला है। वो गालिब है और वो हिकमत वाला है, उसका कोई भी काम हिकमत से खाली नहीं हुआ करता। और ये बात भी याद रखें, क़यामत में किसी को अदाब अल्लाह नहीं देगा जब तक कि परवरदिगार जल्ल जलालहू ने उनके दरमियान रसूलों के हवाले से उन्हें न बताए। आप अंदाज़ा लगाएं, परवरदिगार जल्ल जलालहू ने अजाब से पहले रसूलों को भेजा, इसीलिए खुद कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाता है, वमा कुन्ना मुअद्दिबीना हत्ता नबअस रसूला। अल्लाह अकबर। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, जब तक कि किसी रसूल को मबऊस न करे अल्लाह अजाब नहीं देता। यहाँ से ये बात समझ में आई कि अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल ने अजाब से बचाने के लिए रसूल भेजे, ताकि रसूल आ जाएं और उनकी तालीमात पर अमल करने के बाद, उनके नक्शे कदम पर चलने के बाद, उनकी मोहब्बत में गिरफ्तार होने के बाद, उनकी इताअत के बाद, उनके इत्तिबा के बाद बंदा जो है वो अज़ाब इलाही से बच जाए। अल्लाह अकबर। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, यहाँ से ये बात समझ में आई कि रसूलान इज़ाम की ज़ात वो ज़ात होती है जिसकी वजह से अल्लाह अज़्ज़ व जल अमान अता फरमाता है, अज़ाब से बचा लेता है। और सैयदुर रसूल का क्या कहना, आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या कहना, खुद रब्बे कदीर ने इरशाद फरमाया, वमा कान अल्लाहु लियुअद्दिबहुम व अंत फीहिम। अल्लाह उनको अज़ाब कैसे देगा जबकि तुम उनमें जलवा फरमा हो। तो मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से अल्लाह अज़्ज़ व जल इस उम्मत की शक्लें नहीं बदल रहा, नाफरमानी के बावजूद इज्तिमाई अदाब नाजिल नहीं हो रहा। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेपनाह एहसानात हैं और बेपनाह करम है। तो रसूल इसलिए आते हैं ताकि बंदों को अदाब से बचाया जा सके, और रसूल इसलिए आते हैं ताकि बंदों को बशारतें दें और बंदों को जो है वो डराएं। और इसी के साथ साथ हर उम्मत में अल्लाह ने रसूल भेजे, और रसूल भेजने की एक वजह कुरान मुक़द्दस में परवरदिगार जल्ल जलालहू ने इरशाद फरमाई, वलक़द बअसना फ़ी कुल्लि उम्मतिर रसूला अन इअ्बुदुल्लाह वज्तनिबुत ताग़ूत। अल्लाहु अकबर। और बेशक हर उम्मत में से हमने एक रसूल भेजा कि अल्लाह को पूजो और शैतान से बचो। यहाँ से ये बात समझ में आई, हर नबी कुदरत की बारगाह में झुकाने के लिए आए, हर रसूल कुदरत की बारगाह में झुकाने के लिए आए। रसूल का काम कुदरत तक पहुँचाना है, तुम रसूल तक पहुँच जाओ, रसूल तुम्हें खुदा तक पहुँचा देंगे। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, इसीलिए हम कहते हैं हमें जो नेमतें मिली हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में मिली। कुरान मिला हुजूर के सदक़े में, ईमान मिला हुजूर के सदक़े में, रहमान मिला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में। ये अल्लाह की बंदगी के बारे में, अल्लाह के सामने झुकाने के सिलसिले में ये रसूल तशरीफ़ लाते हैं। आप देखें आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने किस तरीक़े से लोगों को अल्लाह की बारगाह में झुकाया, किस तरीक़े से अल्लाह का बंदा बनाया, किस तरीक़े से अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल की इताअत और उसकी बारगाह में सर झुकाने का सलीक़ा अता फरमाया कि अल्लाहु अकबर, लोग सजदों में मज़े ले रहे हैं। सहाबाए किराम अलैहिमुर रिदवान अल्लाह की बंदगी को अपनी जिम्मेदारी तसव्वुर करते हैं और अल्लाह की बंदगी में ज़िंदगी गुजारना अपने लिए बाइसे सआदत तसव्वुर करते हैं। बंदगी का मामला ये कि अल्लाहु अकबर, रातों दिन बंदगी कर रहे हैं, दिनों रात अल्लाह की इताअत करते नज़र आ रहे हैं। तो रसूल इसलिए आते हैं कि शैतान की परस्तिश और उससे बचाकर अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल की इबादत कराएं, अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल की बंदगी की तरफ माइल फरमाएं। तो यहाँ से ये बात वाज़ेह तौर पर समझ में आ गई कि रसूल की आमद का एक मकसद ये भी है कि अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल की बारगाह में वो झुकाएं
اور اس کی عبادت کی تعلیم دیں۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اسی لیے آپ دیکھیں جتنے بھی رسول تشریف لائے سب نے خدا کی دعوت دی، سب نے خدا کی طرف بلایا۔ خود میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو جب رب قدیر جل جلالہ نے دعوت دین کا حکم فرمایا تو پہلی دعوت جو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے دی وہ یہی تو تھی، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، کہو اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ نتیجتاً آپ دیکھیں رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کو تکالیف کی وادیوں سے گزرنا پڑا، پریشانیوں کی وادیوں سے گزرنا پڑا، مصیبتوں کی وادیوں سے گزرنا پڑا، لیکن یہ سب سے گزرنے کے باوجود رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت رکتی نظر نہیں آتی، لوگوں کو اللہ کی طرف جھکاتے نظر آتے ہیں، اللہ کی بندگی کی طرف بلاتے نظر آتے ہیں۔ کیا آپ کو نہیں معلوم میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دعوت کے روکنے کے سلسلے میں لالچ دی گئی؟ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اللہ کی طرف نہ بلاؤ، اگر آپ اس لیے بلا رہے ہو کہ عرب کی کسی حسینہ جمیلہ دوشیزہ سے آپ کی شادی کر دی جائے تو آپ کہیں اس سے آپ کی شادی کر دی جائے، اگر آپ اس لیے دعوت دین کا کام کر رہے ہیں کہ مال و زر یا آپ کو بڑا مرتبہ مل جائے تو ہم آپ کو بڑا مرتبہ عطا کر دیتے ہیں، لیکن آپ یہ دعوت نہ دیں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے ایک ہاتھ میں سورج رکھ دو اور ایک ہاتھ میں چاند رکھ دو، میں سب ٹھکرا دوں گا، لیکن دین کی طرف بلانا، اللہ کی طرف بلانا نہیں چھوڑ سکتا۔ یہاں سے یہ بات واضح طور پر سمجھ میں آئی کہ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے پریشانیوں کو جھیل کر، مصیبتوں کو جھیل کر، تکالیف کو جھیل کر، ہر قسم کے الجھنوں کا مقابلہ کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا مشن پورا فرمایا اور اللہ عز و جل کی طرف بندوں کو جھکانے کا کام فرمایا۔ آج ہماری سچویشن یہ ہے، ہمارا حال یہ ہے کہ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، ہمارے پاس بندگی کا ٹائم نہیں، ہمارے پاس اللہ کے سامنے سر جھکانے کا ٹائم نہیں، ہمارے پاس اللہ کی عبادت کا ٹائم نہیں۔ افسوس، 100,000 افسوس، بہت سارے تو ایسے بھی مسلمان نظر آتے ہیں جو رات بھر جگتے ہیں، فجر کی نماز چھوڑ دیتے ہیں، بہت سارے ایسے مسلمان بھی نظر آتے ہیں جو جلوس میں نکلتے ہیں اور نمازیں چھوڑ دیتے ہیں۔ العیاذ باللہ، خدا کے لیے ایسا نہ کریں۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، رسول تو اسی لیے آئے تاکہ اللہ کے سامنے جھکا دیں، اس لیے ضرورت اس امر کی ہے ہم اللہ کی بندگی کریں، آمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مقصد کو سمجھیں۔ خوشخبری سنانے کے لیے آئے، ڈرانے کے لیے آئے، عذاب سے بچانے کے لیے آئے اور اللہ کی بندگی کا پیغام دینے کے لیے آئے۔ ہمیں چاہیے آمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مقصد کو سمجھ کر ہم اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں اور اپنے رب کو، اپنے سر کو اپنے رب کی بارگاہ کے اندر جھکانے کی کوشش کریں اور اللہ کی اطاعت اور رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و اتباع کو اپنی زندگی کا مقصد بنائیں۔ اللہ رب العزت جل جلالہ، آقا کریم رؤوف الرحیم علیہ تحیت و تسلیم کے صدق و طفیل مجھے، آپ کو، سب کو آمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مقصد کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے، دوسروں تک پہنچانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ دوران گفتگو اگر کوئی لغزش ہو گئی ہو، اللہ تعالیٰ اپنے حبیب صاحب الاولاق صلی اللہ علیہ وسلم کے صدق و طفیل معاف فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو کل سے انشاءاللہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمتوں سے متعلق، آپ کے شمائل سے متعلق، آپ کے خصائل سے متعلق کچھ باتیں عرض کی جائیں گی، اور انشاءاللہ کل خوشبوئے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق کچھ باتیں عرض کرنے کی سعادت حاصل کروں گا۔ اللہ تعالیٰ مجھے حق کہنے اور آپ سب کو حق سننے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم
وآلہ الکرام وابنہ الکریم وبارک وسلم صلاۃ وسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا یا کریم. اللہم انا نسألک العفو والعافیہ والمعافاة الدائمة في الدین والدنیا والآخرہ والفوز بالجنة والنجاة من النار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین. اللہم ثبت قلبی علی دینک اللہم ثبت قلبی علی دینک اللہم ثبت قلبی علی دینک یا مصرف القلوب صرف قلوبنا علی طاعتک وطاعت رسولک. اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منہ نبیک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم انا نعوذ بک من شر ما استعاذک منہ نبیک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم نور قلوبنا بالقرآن وزین اعمالنا بالقرآن واشرح صدورنا بالقرآن ونور قبورنا بالقرآن وارزقنا شفاعت القرآن وارزقنا شفاعت خیر الانام علیہ الصلاۃ والسلام. اللہم انصر الاسلام والمسلمین فی کل مکان یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین. آقا کریم رؤوف الرحیم علیہ التحیۃ والتسلیم کی تعلیمات پر عمل کی توفیق نصیب فرما. محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں زندہ رکھ اور محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ہمیں موت عطا فرما. الہ العالمین ہم سب کی نسلوں کو عاشق رسول بنا. الہ العالمین آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شفاعت ہم سب کو نصیب فرما. ہمارے ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریے.